السلام علیکم میرے پیارے گھر کی ہے بھی اچھے ٹھیک ہے میں ہوں آپ کا اپنا خیدر فیملی بلاگ آج میں ادھر لاہور میں آیا ہوں داتا دربار پاک زیارت کرنے کے لیے تو میں نے کہا میں آپ دوستوں سے شیئر کر لوں آپ دوستوں کو میں نے سارا نظارہ کرانا ہے آج داتا دربار کا وہ دوستوں نے میرے ساتھ ہی رہنا ہے یہ دیکھو یہ باہر کا نظارہ ہے داتا دربار پاک کا یہ ابھی دھوپ ہے نا اوپر سے اس وجہ سے تھوڑا وہ نظر نہیں آ رہا میں ابھی چھاؤں میں جاتا ہوں آپ دوستوں نے میرے ساتھ رہنا ہے دیکھیں کتنے پیارے پیارے کبوتر بھی بیٹھے ہوں یہ دربار کے اندر میں آپ کو لے جاتا ہوں آپ دوستوں نے میرے ساتھ رہنا ہے ہمارے ساتھ ہی ہیں چلے میرے محترم سلام پہ ایک دو ہر سائڈ پہ اتنے صرف پتی سے انہوں نے کسی کو جانا ہوگا چلے میرے محترم سلام پیش کرو بھائی جان ہر سائڈ پہ موبائل پر جیب کا بھی خیال کرو بھائی صاحب مہربانی تھوڑا پیچھے پیچھے آ جاؤ خیر ہوگی جناب یا اپنے سپروائزر نو پوچھ لیا کر وہ نوٹس ہی لیا کے کوئی بھی کام ہوئے نا وہ نوٹس ہی لیا کے ہاں تو جا ہوں انہوں نے لے کے جانا تو لے کے جا انہیں میں دو لفظ لکھے میرے صاحب اندر گئے ہوں زیارت پاک کرنے کے لیے میں بہرا تھا میں بولے ہوں انہوں نے گئے ہوئے ہیں الحمد للہ موسم صاحب ان شاء اللہ دیکھو سامنے میرے صاحب ہیں ذرا پاک کر رہے ہیں سارا درد باپا کے اندر ہی کھڑا ہوں
دوستوں میرے ساتھ رہنا ہے ماشاء اللہ آج میں آپ کو پورا داتا پاک کا نظارہ کراؤں گا میرے ساتھ ہی رہنا ہے یہ دیکھیں یہ داتا پاک کی مسجد مبارک ہے نماز پڑھنے کے لیے اب میں مسجد کے پاس پہنچ گیا ہوں یہ داتا دربار پاک کی خوبصورت مسجد ہے اب میں نیچے بیسمنٹ میں جا رہا ہوں یہ دیکھیں یہ نیچے وضو خانہ بھی بنا ہوا ہے الحمدللہ یہ دیکھیں بہت ہی پیارا ماشاءاللہ یہ وضو خانہ ہے نیچے گیلا میں نے کہا آپ دوستوں کو یہ نیچے والا نظارہ بھی میں دکھا دوں اور یہ سامنے یہ دیکھو کھانے پینے کی بھی چیزیں مل سکتی ہیں یہاں پہ کھانے پینے کے لیے ہوٹل نما ہے نا لنگر یہاں سے ہم لے رہے ہیں تقسیم کرنے کے لیے لنگر چیک کر رہے ہیں ہم کہ ماشاء اللہ ویسے تو رزق خوبصورت ہوتا ہے کھانے کے لیے اور ہم چیک کر رہے ہیں ماشاء اللہ یہ کیسا ہے لنگر تقسیم ہو رہا ہے یہ ہمارے صاحب لنگر تقسیم کر رہے ہیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ لنگر کھا رہے ہیں سب دوست اور یہ دیکھو خلیل بھائی اور ہمارے صاحب امین صاحب یہ لنگر تقسیم کر رہے ہیں یہ دیکھو نا کافی کھلا ہے یہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں آ سکتے لگا تقسیم کرنا ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت اور تازہ فریش بنوایا ہمارے صاحب نے بالکل تازہ ابھی دیکھو اس کے اندر سے دھواں نکل رہا ہے انہوں نے کھایا ہے پہلے لگ رہا ہے یہ دیکھیں یہ بھی عوام آ رہی ہے الحمد للہ لنگر کے لیے بلایا ہے کہ یہاں پہ لنگر تقسیم ہو رہا ہے یہ دیکھو ماشاء اللہ ان پر پیغام بھیجا کہ یہاں پہ لنگر تقسیم ہو رہا ہے اور ماشاء اللہ یہ دیکھو صاحب دوست بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بھائی جان بیٹھ جاؤ سب دوست بیٹھ جاؤ سب کو ملے گا دیکھو چھوٹے بچے بھی آئے ہوئے ہیں اگے نہ تو بیٹھو نہ لو
ये मैं अब इस साइड पे आ गया हूँ, ये देखो मैं अब इस साइड पे आ गया हूँ, ये देखो मालिक साहब। यार इन बच्चों को थोड़ा दे दो भाई जान, बच्चों को भी दे दो चावल। हाँ खलील भाई सही जा रहे हैं, बस कर कर क्यों दे रहे हैं और आ रहे हमारे नईम साहब भी माशाल्लाह लंगर तकसीम कराने में लगे हैं, मार खलील साहब भी और ये देखे आ गई हैं लंगर के लिए हमारे सामने, ये देखो देखे मंगाई थी वो कम हो गई हैं, और ये देखो और देखे भी आ गई हैं। आराम से भैया, ये देखो माशाल्लाह ये देखो बिल्कुल फ्रेश और ताज़ा, ये देखो अभी भी धुआं निकल रहा है। सुनो देखो वहाँ उधर से भी आ गया, उन्होंने तो बोला उधर से खाने के लिए कि वहीं पे सब बैठ के खा जाएं, ये लोग इधर से भी आ गए हैं। इतने ना आते ग्राहक कई कस्टमर आते हैं, वो कहते हैं कि ये देगा देते ना आठ दौवी बिच रख लेंगे बंदे, कई ग्राहक होंगे कहें इस तरह कौन करते हैं उन्होंने सामने तकसीम हो रहा है। ये देखें अब हम बहर आ गए हैं, हम बहर आ गए हैं अभी वहाँ पे गए थे नीचे तकसीम करने के लिए, अभी हम वापस जा रहे हैं दरबार के साथ होते हुए आप दोस्तों के साथ। अभी हम वापस जा रहे हैं, ये वापसी पे भी जाते जाते हुए आप रोज़ ज़्यारत पार कर रहे हैं। अब अभी हम जाने वाले हैं, मैंने कहा चलो आखिर में आप दोस्तों को काका पा की ज़्यारत भी करा। ये देखिए अभी मैं बहर आ गया हूँ, ये बहर की लुक देखते हैं। हम बहर जा रहे हैं अपने ज़्यारत पा कर ली है, हम बहर जा रहे हैं ज़्यारत कर ली है। ये पीछे ये नज़ारा भी देख लें, ज़्यारत पाक हो गई आप लोगों को भी, मैंने ज़्यारत पाक करा दी है और दोस्तों ने हमारे साथ। ये देखे बाहर का नज़ारा,
ये देखें नईम साहब आसम साहब और मार खलील सुमरान साहब اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک کرو سبسکرائب کرو اور دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کرو اور کل کی ویڈیو میں میں آپ کو لے کر چلوں گا بی بی پاک دامن کی زیارت کرانے کے لیے میرے ساتھ رہنا